दारुल उलूम देवबंद का असली बानी कौन है? ये सवाल भी बड़ा अजीब है, क्योंकि बानी तो बानी है, चाहे जो भी हो। इसमें असली नकली की क्या बात है? बात है सामाईन, जहाँ देवबंदियत दाखिल हो जाए वहाँ असली नकली की तफरीक लाजमी शय हो जाती है, क्योंकि देवबंदी कब किस चालाकी से आपको आपके ओहदे से गैर महसूस तरीक़े से बरतरफ कर देगा, इसका अंदाज़ा कर पाना मुश्किल है। मगर सबके लिए नहीं, बल्कि सिर्फ़ उन लोगों के लिए जो देवबंदियत की सफ़ेद पोशी और देवबंदियों की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर उनको बड़ा नेक समझने की गलती कर बैठते हैं, या देवबंदियों को हक़ परस्त समझने की अव्वल दर्जे की हिमाकत करने लगते हैं। देवबंदियत के जो जितना करीब होगा वो इनकी हकीकत से उतना ही ज़्यादा वाकिफ़ होगा। मुझे ही देख लें, मेरा घर देवबंदियों के गढ़ में है और मैं देवबंदियों की मक्कारियाँ, अय्यारियाँ, इनके जुल्म, इनकी ज़्यादती एक तरफ इनकी किताबों में पढ़ता हूँ और दूसरी जानिब इसका मुशाहिदा भी करता रहता हूँ। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह, जिस तरह मुझे अल्लाह के अल्लाह होने पर, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल अल्लाह होने पर, दिन के दिन और रात के रात होने का यकीन है, बिल्कुल इसी तरह देवबंदियों के बातिल, कज़्ज़ाब, दज्जाल, मक्कार, दुश्मन रसूल, दुश्मन खुदा और दुश्मन औलिया अल्लाह होने का यकीन कामिल है, क्योंकि इस पर मुझे फ़ज़ल खुदा से इल्मुल यकीन और ऐनुल यकीन दोनों हासिल है। और यही कुछ आपको भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला हासिल हो जाएगा हमारे चैनल की वीडियोज़ के ज़रिए, क्योंकि आप जानते हैं कि मेरी वीडियोज़ में तबसरे कम और हवाले ज़्यादा होते हैं, जिससे इल्मुल यकीन तो बहरहाल आपको हासिल हो ही जाएगा कि ये हवाले देवबंदियों ही की किताबों के होते हैं। अलबत्ता ऐनुल यकीन के लिए खुदा की मर्ज़ी हुई तो मुशाहिदा भी आपको हो जाएगा। बहरहाल बातें ज़्यादा तवील ना हो, इसलिए आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि दारुल उलूम देवबंद का असली बानी कौन है। देवबंदी फ़िरक़ा के मौलवी मौलाना तो मुनज़्ज़म तरीक़े से यक ज़बान व यक कलम होकर खौफ़ खुदा, शर्म नबी और गैरत इंसानी को बालाए ताक रख कर कासिम नानोतवी को बानी दारुल उलूम देवबंद बताते, कहते और लिखते हैं। लेकिन ये ऐसा ही झूठ है जैसे कोई दिन को रात कहने लगे और एक जमात दिन को रात कह कह कर मरने लगे, मगर दिन को रात नहीं कहा जा सकता। अगरचे बाज़ लोग उस जमात के लोगों की सफ़ेद पोशी और अय्यारी मक्कारी के झांसे में आकर शुकूक व शुबहात में पड़ जाए कि ऐसे दूध के धुले और सफ़ेद पोश, जुब्बा कुब्बा वाले और अल्लाह अल्लाह कहने वाले जब कह रहे हैं तो ऐसा ही होगा। सामाईन, ठीक ऐसा ही कासिम नानोतवी को दारुल उलूम देवबंद का बानी कहने की कहानी है, जिसे आज नाकाबिले तरदीद हवालों की रोशनी में, जो कि देवबंदियों के घर ही की किताबों के हवाले हैं, जिनसे साबित हो जाएगा कि कासिम नानोतवी दारुल उलूम देवबंद का बानी हरगिज़ भी नहीं है, बल्कि वो कोई और शख्सियत है। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन व नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि दारुल उलूम देवबंद, जो शुरू में मदरसा अरबिया था, ये कब कायम हुआ और इसके क़याम के वक्त कौन कौन शामिल थे। इसके लिए देखिए ये किताब, जिसका नाम है तज़किरा-ए शेखुल हिंद। इसके सफ़ा नंबर 137 पर देखें, लिखा हुआ है कि सबसे पहले 1238 हिजरी मुताबिक 1868 ईस्वी में देवबंद में मस्जिद छत्ता में चंद उलमा ने मिलकर एक मदरसा कायम किया, जिनके अस्माए गिरामी ये हैं। नंबर 1 हज़रत हाजी सैयद आबिद हुसैन साहब, नंबर 2 हज़रत मौलाना जुल्फ़िकार अली साहब, नंबर 3 हज़रत मौलाना मेहताब अली साहब, नंबर 4 मुंशी फ़ज़ल हक़ साहब। सामाईन, इन्हीं चारों ने मिलकर जिस मदरसे को कायम किया उसे अब दारुल उलूम देवबंद कहते हैं। देखें, इनमें कासिम नानोतवी का नाम कहीं है? हरगिज़ नहीं। मगर क्यों? उनको तो देवबंदी दारुल उलूम देवबंद का बानी कहते और लिखते हैं, तो फिर उनका नाम क्यों नहीं है यहाँ? और जब दारुल उलूम देवबंद कायम किया गया उस वक्त कासिम नानोतवी कहाँ थे? ये अगर वाज़ेह हो जाए तो ये फ़ैसला कर पाना आसान हो जाएगा कि इन चारों लोगों के साथ साथ कासिम नानोतवी का नाम क्यों नहीं है। तो इसके लिए सामाईन पेश है ये किताब, जिसका नाम है बानी दारुल उलूम देवबंद और तारीख़ी हक़ाइक़। इस किताब के सफ़ा नंबर 61 पर देखें, उन्वान में लिखा है हज़रत नानोतवी देवबंद में, और इसके तहत जो लिखा है वो देखें। लिखा है, हज़रत नानोतवी जब दारुल उलूम का क़याम अमल में आया उस वक्त मेरठ के मतबा में तस्हीह का काम कर रहे थे। आपके साथ मौलाना मोहम्मद याकूब नानोतवी भी मतबा में मुलाजिम थे। इस दौरे मुलाजिमत में शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी और एक जमात ने हज़रत नानोतवी से दौरे हदीस की किताबें पढ़ीं।
یہ تدریسی خدمات حضرت نانوتوی میرٹھ اور دہلی کے متابع میں ملازمت کے دوران انجام دیتے رہے۔ متعدد تحریروں کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ کہنے میں ذرا بھی تأمل نہیں یہ کہ حضرت نانوتوی قیام دارالعلوم کے کم از کم 7 سال بعد دیوبند تشریف لائے اور دارالعلوم کو ہمہ جہت فروغ دینے میں مصروف ہو گئے۔ تو سامعین، واضح ہو گیا اس حوالے سے کہ جس وقت دارالعلوم دیوبند کا قیام عمل میں آیا اس وقت قاسم نانوتوی دیوبند میں تھے ہی نہیں، بلکہ اس وقت میرٹھ میں وہ اور یعقوب دیوبندی مطبع میں تصحیح کی نوکری کرتے تھے، اور وہیں محمود حسن، جن کو دیوبندی شیخ الہند کہتے ہیں، وہ قاسم نانوتوی سے دورہ حدیث کی کتابیں پڑھتے تھے، ان کے ساتھ ایک جماعت بھی تھی۔ مگر دیوبندی یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ دیوبند کے پہلے معلم کا نام محمود تھا اور پہلے متعلم کا نام بھی محمود ہی تھا، اور وہ دیوبندیوں کا شیخ الہند یعنی یہی محمود حسن تھا، حالانکہ یہ بھی جھوٹ ہے، جسے ہم کسی اور ویڈیو میں انشاءاللہ ثابت کریں گے۔ یہاں بس اتنا سمجھ لیں کہ دیوبندیوں کی کوئی بات جھوٹ سے خالی شاید ہی ہوتی ہے، بس پکڑنے والا ہونا چاہیے، جیسا کہ گزشتہ متعدد ویڈیوز میں بار بار دیوبندیوں کے جھوٹ کے پردے میں نے چاک کیا ہے، جسے آپ ملاحظہ کر چکے ہیں۔ خیر، تو اس وقت قاسم نانوتوی کہاں تھے؟ میرٹھ میں تصحیح کی نوکری کرتے تھے جس وقت دارالعلوم دیوبند قائم کیا گیا، بلکہ آپ نے پڑھا اور سنا کہ قاسم نانوتوی قیام دارالعلوم کے کم از کم 7 سال بعد دیوبند آئے، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ قاسم نانوتوی دیوبند اس سے پہلے آتے ہی نہیں تھے، بلکہ دیوبند میں قاسم نانوتوی کے بہنوئی کا گھر تھا، وہاں وہ آتے جاتے رہتے تھے، جیسا کہ آپ اس کتاب تذکرہ شیخ الہند کے صفحہ نمبر 140 پر لکھا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں، یہاں لکھا ہوا ہے کہ 1289 ہجری یا 1290 ہجری سے قبل حضرت نانوتوی کا مدرسہ عربیہ دیوبند، جسے اب دارالعلوم دیوبند کہتے ہیں، سے باضابطہ تعلق ثابت نہ ہو سکا۔ آپ کی آمد و رفت اپنے بہنوئی کے یہاں ضرور رہتی تھی، اور وہ بھی اس طرح جیسے عام طور پر رشتہ داریوں میں ملنے ملانے جاتے ہیں۔ ان باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے سامعین، اب حاجی سید عابد حسین صاحب نے یہ مدرسہ جسے دارالعلوم کہتے ہیں یہ کیسے قائم کیا، یہ ملاحظہ فرمائیں، جس کے لیے پھر پیش ہے تذکرہ شیخ الہند، اور اس کے صفحہ نمبر 140 ہی پر دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے۔ دیکھیں، یہاں لکھا ہے کہ سب سے پہلے حضرت حاجی سید محمد عابد حسین صاحب نے چندہ کے لیے رومال پھیلایا اور 5 روپے اپنی جیب خاص سے نکال کر رومال میں ڈالے۔ اس طرح سید صاحب نے شام تک مبلغ 300 روپے جمع کر لیے۔ اس کے بعد سید صاحب کو مدرس کی ضرورت پیش آئی تو آپ نے حضرت مولانا محمد قاسم صاحب کو مدرسی کے لیے میرٹھ کو خط لکھا۔ کل عصر اور مغرب کے درمیان 300 روپے جمع ہو گئے اور اب آپ تشریف لے آئیے۔ حضرت نانوتوی نے جواب تحریر فرمایا، میں بہت خوش ہوا، خدا بہتر کرے، مولوی ملا محمود صاحب کو 15 روپے ماہوار پر مقرر کر کے بھیجتا ہوں، وہ پڑھائیں گے اور میں مدرسہ مذکور کے حق میں ساعی رہوں گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اصل بانی حضرت حاجی صاحب ہیں۔ حضرت نانوتوی کو انہوں نے مدرسی کی غرض سے بلایا تھا اور اس سے انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ تعجب ہے کہ حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب محتمم دارالعلوم دیوبند نے کیسے تحریر فرما دیا ہے کہ حضرت نانوتوی نے مدرسہ مسجد چھتہ میں پڑھایا ہے، اور اس کے بعد نیچے جو ہائی لائٹ عبارت ہے وہ دیکھیں، لکھا ہے کہ مدرسہ عربیہ دیوبند کی ابتدائی کارروائی اور اس کے لیے کوشش کرنے والوں میں صرف مندرجہ بالا 4 حضرات ہی کا نام سامنے آتا ہے، لیکن اس مدرسہ سے قلبی تعلق، اس کے لیے دعائیں اور کوششیں کرنے میں حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی، حضرت شاہ عبد الغنی صاحب مہاجر مدنی، حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی اور حضرت قاسم العلوم سبھی حضرات داخل ہیں، جن کو تاریخی اعتبار سے بانی نہیں کہا جا سکتا، سامعین، اب اس پر تبصرہ کی کوئی ضرورت ہی نہیں رہی، کیونکہ جو کچھ کہنا تھا وہ دیوبندیوں کے مفتی عزیز الرحمن ہی نے کہہ دیا ہے کہ اصل بانی حضرت حاجی سید عابد حسین صاحب ہیں۔ البتہ قاسم نانوتوی کو انہوں نے اس مدرسہ میں پڑھانے کے لیے ضرور خط بھیجا تھا، جس پر خود آنے کے بجائے قاسم نانوتوی نے ملا محمود کو بھیج دیا تھا۔ مگر یہاں سامعین ایک جھوٹ دیوبندیوں کے قاری طیب نے جو بولا ہے اس کی نشاندہی بھی کر دی گئی ہے کہ قاسم نانوتوی نے مدرسہ مسجد چھتہ میں پڑھایا، حالانکہ قاسم نانوتوی نے کبھی دارالعلوم دیوبند میں نہیں پڑھایا، جس کی تائید سوانح قاسمی جلد دوم کے صفحہ نمبر 273 کے اس حوالے سے بھی ہو جاتی ہے۔ دیکھیے، یہاں صاف لکھا ہوا ہے کہ دارالعلوم دیوبند میں
مولانا محمد قاسم نے نہ درس دیا اور نہ اس کے اہتمامی و انتظامی شعبوں سے بظاہر بحیثیت عہدہ کے کسی قسم کا کوئی تعلق آپ کا کبھی قائم ہوا، لیکن دیوبندیوں کے قاری طیب نے جھوٹ کا سہارا لیتے ہوئے لکھ دیا کہ قاسم نانوتوی نے مدرسہ مسجد چھتہ میں پڑھایا، جس کی تردید دلیل کے ساتھ ہو چکی۔ لہٰذا سامعین و ناظرین، خود دیوبندیوں کے مفتی عزیز الرحمن نے واضح الفاظ میں لکھ دیا کہ دارالعلوم دیوبند کا اصل بانی حضرت حاجی سید عابد حسین صاحب ہیں، قاسم نانوتوی کو بانی نہیں کہا جا سکتا ہے۔ کیونکہ دارالعلوم دیوبند کے قیام کے وقت قاسم نانوتوی دیوبند میں تھے ہی نہیں، جیسا کہ یہی بات سوانح قاسمی جلدوم کے صفحہ نمبر 248 پر بھی لکھی ہوئی ہے۔ دیکھیں یہاں کیا لکھا ہوا ہے۔ لکھا ہے کہ کچھ بھی ہو، سچی بات یہی ہے، یہی واقعہ ہے، اور اسی کو واقعہ ہونا چاہیے کہ جامعہ قاسمیہ یا دیوبند کے دارالعلوم کی جب بنیاد پڑی تھی تو سیدنا الامام الکبیر اس وقت دیوبند میں موجود نہ تھے۔ اسی طرح سامعین و ناظرین، تذکرہ شیخ الہند کے صفحہ نمبر 139 پر لکھا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے عنوان میں دارالعلوم دیوبند کا بانی، اور اس کے آگے لکھا ہوا ہے کہ اگر مدرسہ عربیہ دیوبند المعروف بھی دارالعلوم دیوبند کی ابتدا 1283 ہجری مسجد چھتہ سے مانی جائے تو بلا شک و شبہ اس کے بانی حضرت حاجی سید محمد عابد حسین صاحب دیوبندی ہیں، حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نہیں ہیں، کیونکہ جس وقت مدرسہ مذکور کے لیے چندہ کیا گیا تو اس وقت حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دیوبند میں موجود نہ تھے اور نہ ان کو اس کی خبر تھی، بلکہ وہ بروایت حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب صدر مدرس مدرسہ عربیہ دیوبند میرٹھ میں تصحیح کا کام کر رہے تھے۔ بہرحال سامعین و ناظرین، ان حوالہ جات سے 2 اور 2 4 کی طرح صاف ہو جاتا ہے کہ قاسم نانوتوی کو دارالعلوم دیوبند کا بانی کسی بھی طرح نہیں کہا جا سکتا ہے۔ پھر بھی دیوبندی فرقے کے سارے دیوبندی، چاہے وہ علماء ہوں، طلباء ہوں یا فریبی شیطانی صلحاء، سب کے سب اس جھوٹ کو نہایت بے شرمی، بے غیرتی اور ڈھٹائی کے ساتھ زبردستی قاسم نانوتوی کو بانی دارالعلوم دیوبند کہتے، لکھتے اور بتاتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر جب ان شواہدات کے ہوتے ہوئے قاسم نانوتوی کو بانی دارالعلوم دیوبند نہیں کہا جا سکتا تو پھر کب سے اور کیوں کہا جانے لگا؟ آئیے اب چلتے چلاتے یہ بھی آپ جان ہی لیجئے، تاکہ ان بندے درہم و دینار اور دنیا پرست اور اکابر پرست دیوبندیوں کی حقیقت اور بھی اچھی طرح کھل کر آپ کے سامنے آ جائے اور کوئی پس و پیش نہ رہے۔ اس کے لیے پیش ہے پھر ایک بار یہی کتاب تذکرہ شیخ الہند، اس کے صفحہ نمبر 142 پر دیکھیں کیا ہی زبردست انکشاف کیا گیا ہے۔ دیکھیں یہاں لکھا ہے دیوبندیوں کے مفتی عزیز الرحمن نے، عنوان ہے یہ تاریخی تبدیلی کب سے، اور آگے لکھا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک بہت ہی قدیم رسالہ ہے، اس کی ظاہری حالت سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اس کی عمر نصف صدی یعنی 50 سال سے زائد ہو چکی ہے۔ ذیل میں اس کا اقتباس پیش کیا جاتا ہے۔ 2-3 سال سے روداد سالانہ مدرسہ عربیہ دیوبند میں جہاں جہاں مدرسہ کا ذکر آیا ہے، مولانا محمد قاسم صاحب کو بانی مدرسہ لکھا ہوا دیکھا جاتا ہے، اور نیز جبکہ 6 جنوری 1905 عیسوی کو جناب لیفٹیننٹ گورنر صاحب بہادر ممالک متحدہ دام اقبال ہو بغرض معائنہ مدرسہ عربیہ دیوبند تشریف لائے۔ انگریز کا نام دیکھ رہے ہیں سامعین، کتنے ادب سے لکھا گیا ہے۔ خیر آگے لکھا ہے دیوبند تشریف لائے تو اس بڑے جلسہ میں بھی، جس میں علاوہ معززین اصحاب دیوبند و بیرون جات خود ہز آنر بنفس نفیس رونق بخش جلسہ تھے، علاوہ اور خلاف باتوں کے خصوصیت کے ساتھ یہ اظہار کیا گیا کہ مدرسہ عربیہ دیوبند کے بانی حضرت مولانا محمد قاسم صاحب ہیں۔ چنانچہ روداد سال 1320 ہجری و 1322 ہجری و جلسہ منعقدہ 6 جنوری 1905 عیسوی سے چند اقتباس درج کیے جاتے ہیں۔ اور اب سامعین نیچے کی ہائی لائٹ عبارت دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے، بہرحال مندرجہ بالا عبارت سے یہ چیز بخوبی ظاہر ہے کہ یہ تبدیلی 20ویں صدی عیسوی کے ساتھ ساتھ آئی ہے۔ اس سے قبل کیا تھا اور کاغذات مدرسہ میں بانی کس کو لکھا جاتا تھا، اس کے بارے میں رسالہ کے مرتب نے حضرت مولانا ذوالفقار علی صاحب پدر بزرگوار حضرت شیخ الہند کا ایک اشتہار، جس کی تاریخ طباعت 6 جمادی الاول 1306 ہجری ہے، اپنے اس رسالہ میں نقل کیا ہے، جس میں حضرت سید حاجی عابد حسین صاحب ہی کو مدرسہ عربیہ دیوبند کا بانی قرار دیا ہے۔ اس اشتہار پر حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی جیسے اکابر ہند کے دستخط موجود ہیں۔ اور آگے دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ حضرت مولانا ذوالفقار علی صاحب نے اپنی کتاب الہدیۃ السنیہ
फी अहवाल मदरसत देवबंदिया में भी हाजी आबिद हुसैन साहब ही को मदरसा का बानी करार दिया है। सामईन व नाज़रीन, ये है कासिम नानोतवी को दारुल उलूम देवबंद का बानी बनाने की असल कहानी और असल वजह कि अंग्रेज़ के सामने कासिम नानोतवी को बानी दारुल उलूम देवबंद बनाकर पेश किया जाए ताकि जितना ज़्यादा इनाम मिलना हो अंग्रेज़ों की तरफ से कासिम नानोतवी के ख़ानदान ही को मिले, और जितनी तारीफ़ होनी हो कासिम नानोतवी ही की तारीफ़ हो, उनके ख़ानदान ही की तारीफ़ हो। और फिर इस झूठ को देवबंदियों ने इस कसरत से फैलाया कि दुनिया वालों को इस झूठ बल्कि नहायत सियाह झूठ के सच होने का गुमान होने लगा। और अब इस झूठ को देवबंदियों ने ऐसा सच समझ लिया है कि कासिम नानोतवी के बानी दारुल उलूम देवबंद होने का अगर कोई देवबंदी दलाइल की रोशनी में इनकार कर दे तो उसे देवबंदियत का सबसे बड़ा गद्दार समझा जाएगा और देवबंदियत का असल दुश्मन बनाकर उसका जीना हराम कर दिया जाएगा। यकीन नहीं तो कोई भी देवबंदी इस पर अमल करके देखे कि जितने भी हवाले हमने अपनी इस वीडियो में पेश किए हैं उन हवालों को सामने रख करके अदलो इंसाफ का मुजाहरा करते हुए कासिम नानोतवी के बानी दारुल उलूम देवबंद होने का इनकार करके दिखाए लोगों के सामने, देवबंदियों के सामने। फिर देखें उसका कैसे जीना खुद देवबंदी ही हराम कर देते हैं और उसे देवबंदियत का सबसे बड़ा गद्दार बनाकर लोगों के सामने पेश कर दिया जाएगा। बहरहाल सामईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो में पेश करदा हवालों से मालूम यह हुआ कि दारुल उलूम देवबंद का असली बानी कासिम नानोतवी नहीं बल्कि हज़रत हाजी सैयद आबिद हुसैन साहब हैं, जिनके मामूलात से जो कि किताबों में दर्ज हैं उनसे वाज़े होता है कि सैयद साहब देवबंदी वहाबी नहीं बल्कि सुन्नी सहीहुल अक़ीदा थे। इसलिए बड़ी चालाकी से देवबंदियों ने मिलकर मुनज़्ज़म तरीक़े से सैयद साहब के बजाय कासिम नानोतवी को दारुल उलूम देवबंद का बानी कहना, लिखना और बताना शुरू कर दिया। वरना ये देखें, हज़रत हाजी सैयद आबिद हुसैन साहब के मज़ार पर जो कतबा लगा हुआ है उस पर भी उनको बानी दारुल उलूम देवबंद लिखा गया है, मगर कासिम नानोतवी ये तो किसी भी तरह दारुल उलूम देवबंद का बानी कहलाने के काबिल नहीं है। लिहाजा बातिल के रिवायती तरीक़ा के मुताबिक ज़बरदस्ती कमाल बेगैरती का मुजाहरा करते हुए कासिम नानोतवी को सारे देवबंदियों ने मिलकर वाक़या के ख़िलाफ़ दारुल उलूम देवबंद का बानी कहना, लिखना और बताना शुरू कर दिया। और इसमें इतनी शिद्दत और कसरत इख्तियार की गई देवबंदियों की तरफ से कि अब ये झूठ सच बनकर लोगों में फैल चुका है, जैसा कि आपने इस वीडियो में मुलाहिज़ा फरमाया। वैसे सामईन व नाज़रीन, दीगर मौज़ूआत की तरह इस मौजू पर भी अल्हम्दुलिल्लाह मसलक अहले सुन्नत व जमात यानी मसलक आला हज़रत के इस खादिम के पास अभी और भी कई सारे हवाले मौजूद हैं, मगर इस वीडियो में बस इतना ही। ज़रूरत पड़ी तो मज़ीद हवाले इसी ताल्लुक़ से या एक वीडियो और इस ताल्लुक़ से बनाकर आप हज़रात की खिदमत में पेश कर दूँगा। तो सामईन, अब आप इस वीडियो पर कुछ कहना चाहें तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो अगर पसंद आई है, बल्कि यकीनन पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करके इजहार पसंदीदगी फरमाएं। और इस वीडियो को शेयर करना है या नहीं करना है ये मैं आप पर ही छोड़ देता हूं। आपको अगर लगे कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए तो ज़रूर कर दें, और अगर आपको लगे कि इस वीडियो को शेयर करने की ज़रूरत नहीं है तो बेशक आप इसे शेयर ना करें, लेकिन लाइक इस वीडियो को ज़रूर कर दें। जज़ाकल्लाहु खैरा।